ना हो सका। Very sad situation we are in. यकीनन नाजिया, thank you so very much for joining us. नाजिया अशर बानी है मीडिया बैठक की। यकीनन सहाफ़ती किरदार में आपने उनको देखा है, एंकर रही हैं, रिपोर्टिंग की, हर चीज़ उन्होंने की मीडिया इंडस्ट्री में। नाजिया, मैं आज इस नतीजे पर पहुँचाऊँ कि सहाफ़ी इसलिए मुश्किलात का शिकार है कि सहाफ़त दफन हो चुकी है। आप क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया तलहा, आपने तो सब कुछ ही कह दिया। आज का जो दिन है वो बहुत अहम है इस हवाले से कि सहाफ़ियों के खिलाफ जो जराइम होते हैं उनका खात्मा किस तरह से मुमकिन बनाया जा सके, और हम हर साल ही इस पर बात कर रहे होते हैं। लेकिन सहाफ़त के दफन होने का जो आपने जिक्र किया है, तो जब सहाफ़त की बुनियादें हिलेंगी तो जो सहाफ़ियों के कदम तो खुद ब खुद उखड़ेंगे और वो कमज़ोर पड़ेंगे, और जब कमज़ोर पड़ेंगे तो दुश्मन अनासिर उससे फ़ायदा उठाएंगे। उसमें हमारा अपना कितना कसूर है? जब खुद एहतसाबी का ये अमल शुरू होता है और आप ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर प्रॉब्लम है किधर, तो आप पूरी जर्नलिस्ट कम्युनिटी को देखें, मीडिया हाउसेस को देखें, और जो हमारी सहाफ़ती प्रैक्टिसेस हैं उनको अगर देखें, तो हमें ये मालूम होता है कि हम एक बहुत बड़े स्टेक होल्डर्स हैं। तो वो जो तमाम स्टेक होल्डर्स हैं उसके अंदर हमारा जो किरदार है वो बहुत अहम है। इस वक्त जितने ख़तरात मीडिया को लाहक हैं, आज़ादी सहाफ़त को लाहक हैं, उन तमाम ख़तरात में सबसे बड़ा ख़तरा मीडिया डिवाइड है, यानी हम खुद हैं। क्यों हमारे दरमियान कोई यूनिटी नहीं रही है? क्योंकि हम एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात भी लगाते हैं, क्योंकि हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ एक नैरेटिव तैयार करके पूरी एक जंग लड़ रहे हैं। तो जब हमारे अंदर इतनी डिवाइड है तो हम पर हमले करना आसान होता है। अब ये जो सहाफ़ी कत्ल किए गए पिछले 10 सालों का, आपने जो बताया फ्रीडम नेटवर्क की रिपोर्ट के मुताबिक 53 सहाफ़ी थे जो कत्ल किए गए, 96% को तो इंसाफ मिला ही नहीं है। वो जो फीसद बचा है जहाँ पर हम शायद ही कहें कि इंसाफ मिला, क्रिमिनल जस्टिस सेक्टर ने वहाँ किया है, तो वो 2 बड़े हाई प्रोफाइल केसेस थे। उन मुकदमात में फैसले सामने आए, लेकिन इंसाफ के तकाजे वहाँ भी पूरे नहीं हुए हैं। शरीफ शहीद जिनके नाम से आज ये दिन मंसूब किया गया, हमारे तो वहम गुमान में भी नहीं था कि जब हम इस दिन की तैयारी कर रहे थे कि उसके अंदर एक ऐसा शहीद शामिल हो जाएगा जो जिसके नाम से आज का दिन ये मंसूब होगा। तो वहाँ भी तहकीकात जो है वो कयास आराइयों का शिकार है। नाजिया, आज आपका कोई इवेंट भी है अरशद शहीद साहब के लिए? जी तलहा, कुछ कह रहे हैं? आज आपका कोई इवेंट भी है नाजिया, अरशद शरीफ शहीद के याद में? हमारा जी हाँ, ग्लोबल नेबरहुड फॉर मीडिया इनोवेशन मीडिया बैठक की जानिब से हम एक इवेंट आज हमने रखा है, और मैं यही बात कर रही थी कि जब हम इस इवेंट की तैयारी कर रहे थे, क्योंकि ज़ाहिर साल का एक बड़ा इवेंट होता है, जब इसकी तैयारी की जाती है तो बहुत पहले से की जाती है। तो जब तैयारी कर रहे थे तो बिल्कुल वहम गुमान में भी नहीं था कि इसमें अरशद शरीफ भी शामिल हो जाएंगे। हमें ये भी नहीं पता था कि इसके अंदर सदफ नईम भी शामिल हो जाएंगी। वो एक हादसे का शिकार हुई हैं, लेकिन आप उसमें क्योंकि बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जो रिपोर्ट होते हैं। ये जो 53 सहाफ़ी के कत्ल करने की बात हो रही है, ये वो हैं जो रिपोर्ट हुए हैं, ये वो हैं कि जिनकी मोटिव जो था वो वैलिड हो गया है। तो नाजिया की वजह क्या है कि किसी को इंसाफ नहीं मिलता? 96% सहाफ़ियों को इंसाफ ही नहीं मिला, तो हमें क्या सही करने की ज़रूरत है? जुडिशल रिफॉर्म सही करने की ज़रूरत है, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की तरफ जाने की ज़रूरत है? क्या बेहतर किया जाए? सोल्यूशन कैसे निकाला जाए इस चीज़ का कि किसी को इंसाफ मिले, या फिर जो जराइम करने वाले होते हैं वो इतने ताकतवर होते हैं कि इंसाफ ही नहीं मिलता? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ताकतवर तबका है जहाँ पर इंसाफ के तकाजे पूरे हो ही नहीं सकते। लेकिन जो तल्ख हकीकत एक और है, वो ये है कि हमारा जो क्रिमिनल जुडिशल सिस्टम है वो इंतहाई कॉम्प्लेक्स्ड है, कॉम्प्लिकेटेड है, लेंथी प्रोसेस है। कोई भी उस प्रोसेस में अगर चला जाए तो फंस जाता है, मुकम्मल नहीं हो पाता। अब एक ऐसा सिस्टम कि जहाँ पर 2 मिलियन केसेस पेंडिंग हैं हमारे कोर्ट्स के अंदर, सुप्रीम कोर्ट और लोअर कोर्ट्स में 2 मिलियन केसेस जब फिर भी जज हजरात गर्मियों की छुट्टियां लेते हैं जून जुलाई की, जिस तरह अंग्रेज लिया करते थे। उनको गर्मी ज्यादा लगती थी ना अंग्रेजों को, तो हमारे जजों को भी लगती है। तो बस अब आप देख लें कि मेरे ख्याल में तमाम हमारा जो एक सिस्टम है उसको पूरा एक ओवरहॉलिंग की ज़रूरत है। इसके अंदर जो लिटिगेशन है उसकी मेल प्रैक्टिसेस हैं, यहाँ पर इनएक्यूरेट रिपोर्टिंग होती है। जब पुलिस को क्राइम रिपोर्ट किया जा रहा होता है, चालान बहुत देर से सबमिट कराया जाता है। तो बहुत सारी ऐसी वीकनेसेस हैं कि जिनकी वजह से इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो पाते। लैक ऑफ कोऑपरेशन खास तौर पर बिटवीन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और प्रोसिक्यूशन, फिर उनकी इतनी कैपेसिटी ही नहीं है कि वो इन तमाम केसेस को डील कर सकें। तो ये तो सारे की सारी टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन दूसरी तरफ जब आप आज़ादी सहाफ़त की बात करते हैं तो खामोश करवाने वाली जो ताकतें हैं वो तो अपनी जगह काम कर रही होती हैं, लेकिन जो खामोश हो जाती हैं
ان کا کیا کیا جائے. اب وہ تمام اسٹیک ہولڈر کون ہیں؟ ہماری صحافتی تنظیمیں جو ہر سال یقیناً بہت بڑے پیمانے پر احتجاج بھی کرتی ہیں, جو ہر سال پلاٹس بھی لیتی ہیں گورنمنٹ سے, جی جو ہر سال پلاٹس بھی لیتی ہیں گورنمنٹ سے, وہی صحافتی تنظیمیں. اب یہ ظاہر ہے تھوڑا سا کنٹروورشل ہو جائے. ناجیہ لیٹس لک ایٹ دی پکچر انٹرنیشنلی, بین الاقوامی منظر نامے میں آپ اگر نظر ڈالیں, یقیناً پاکستان میں تو ظلم ہوا سو ہوا, انٹرنیشنلی ایک بہت سینئر صحافی کا بڑا ظالمانہ طریقے سے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے قتل کیا گیا تھا, اور ویڈیو بھی بنائی گئی تھی. جمال خاشقجی, استنبول میں یہ واقعہ ہوا تھا, ٹرکی میں, جس کے اوپر امریکہ کے موجودہ صدر جو بائیڈن نے جب الیکشن کیمپین چلائی تھی تو بڑا شور مچایا تھا کہ میں محمد بن سلمان سے بات نہیں کروں گا, ہم سعودی عرب سے تعلقات منقطع کر دیں گے, انصاف دلائیں گے جمال خاشقجی کو. پھر ہوا یہ کہ وہ کیمپین تو وہ جیت گئے, امریکہ کے صدر بھی بن گئے, پھر پہلے گئے اسرائیل اپنے آقا سے ہاتھ ملایا, اور پھر فوراً سے سعودی عرب پہنچ کے محمد بن سلمان سے بھی ہاتھ ملایا. تو یہ دنیا بھر میں ہی دیکھا جا رہا ہے کہ صحافیوں کا قتل عام ہوتا ہے, اور پاور لابیز بآسانی سے اس کا فائدہ بھی اٹھاتی ہیں اور نکل بھی جاتی ہیں سائڈ سے, کوئی پکڑنے والا نہیں ہے. تو انٹرنیشنلی یہ پریکٹس ہے. آزادی اظہار رائے کے جو مسائل ہیں نا, جو چیلنجز ہیں, وہ دنیا بھر میں ایک جیسے ہیں. ہمارے یہاں شور زیادہ مچتا ہے, اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کیونکہ ہمارا جو قانون ہے وہ پورے طور پر انصاف بھی فراہم نہیں کر پاتا, تو یہاں پر جو کیسز ہیں وہ زیادہ بھی ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ دنیا بھر میں دیکھیں, وہ اس نہج تک پہنچنے نہیں دیتے, وہ اپنے صحافی کو وہ ریڈ لائن کراس کرنے ہی نہیں دیتے, اور جو ریڈ لائن کراس کر جاتا ہے اس کا انجام وہی ہوتا ہے جو آپ نے دیکھا. تو جو سسٹم ہے پوری دنیا میں وہ اس طرح سے کام کر رہا ہوتا ہے کہ جہاں آپ نے کسی کے مفادات کو ضرر پہنچانے کی کوشش کی, اور آپ ایک جرنلسٹ ہیں, آپ ان کے جو طاقتور طبقے ہیں ان کے مفادات کے خلاف رپورٹنگ کر رہے ہیں, تو آپ کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے. لیکن ہمارے جو صحافی ہیں وہ زیادہ جذباتی ہوتے ہیں. ہمارے صحافی جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم انصاف کے لیے لڑیں گے تو ہمیں انصاف مل جائے گا شاید. لیکن ناجیہ انٹرنیشنلی بہت زیادہ باؤنڈریز بھی ہوتی ہیں, بہت لمیٹیشنز ہوتی ہیں صحافیوں کے لیے کہ اس کو آپ کراس نہیں کر سکتے. لیکن ہمارے کہ آزادی صحافت کہا جاتا ہے کہ اس کا اظہار رائے کرنا ضروری ہے, اور ہمیں لگتا ہے جیسے ابھی بھی آپ کہہ رہی ہیں کہ اگر ہم انصاف کی بات کریں گے تو ہمیں بھی انصاف مل جائے گا, لیکن انصاف ملتا نہیں. بہت افسوس کے ساتھ یہی ہوتا ہے جو ہم دیکھتے آ رہے ہیں پچھلے 10 سالوں سے. دیکھیے, ایز اے میڈیا ٹرینر جب ہم سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کی ٹریننگز کرواتے ہیں جرنلسٹ کو, تو اور پوری دنیا میں یہ دستور ہے کہ صحافیوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کی زندگی سے بڑھ کر کوئی اسٹوری نہیں ہے. True. تو آپ جب کسی اسٹوری پر کام کریں گے تو سب سے پہلے اپنی لائف کو سیکیور کریں گے, کیونکہ کسی اور نے آ کر آپ کو سیفٹی پرووائڈ نہیں کرنی. میڈیا ہاؤسز آگے نہیں آتے, صحافتی تنظیمیں بعد میں آتی ہیں جب قتل ہو چکا ہوتا ہے, یا تشدد ہو چکا ہوتا ہے, یا حملے ہو چکے ہوتے ہیں. لیکن جب آپ اپنی ناجیہ, سوری ناجیہ, آپ کی بات کٹ کر رہی ہوں, آپ کی آواز بھی. اسٹوری آپ پبلش کر رہے ہوتے ہیں یا آپ اسٹوری دے رہے ہوتے ہیں, تو آپ نے اپنی اسٹوری کو اس زاویے سے دینا ہوتا ہے کہ آپ اپنی بات کہہ بھی جائیں اور سینسر کرنے والا وہ ریڈ دائرہ اس پر لگا بھی نہ پائے. صحیح. لیکن ناجیہ اگر ہم یہاں پہ صدف نعیم کی بات کریں تو وہ تو اپنی ڈیوٹی پرفارم کرتے کرتے ان کی شہادت ہوئی اس طرح سے, لیکن ہمارے یہاں تو نہ تو ٹریننگ دی جاتی ہے ہمارے صحافیوں کا, نہ ہی کوئی سیکیورٹی, نہ ہی کوئی اس طرح گیجٹس فراہم کیے جاتے ہیں کہ وہ سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے ساتھ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے سکیں. تو اس طرح کے حادثات بھی ہوتے ہیں. دیکھیں, صدف نعیم والا واقعہ تو بہت خراش ہے. ایک ایسی خاتون کے جو اپنے فرائض انجام دے رہی ہے, جو نہ صرف یہ کہ یہ جو ہماری پیٹریارکل سوسائٹی ہے اس سے فائٹ کر رہی ہے, اور وہ گھر سے باہر نکل رہی ہے, وہ ایک ایسی آرگنائزیشن میں کام کر رہی ہے جہاں اس کو شاید پچھلے 6 مہینے سے تنخواہ بھی نہ ملی ہو, اس کے ساتھ کوئی ڈرائیور نہیں ہے, اس کے ساتھ کوئی کیمرہ مین نہیں ہے, اور وہ اپنی ڈیوٹی پر موجود ہوتی ہے, اور وہ چاہتی ہے کہ وہ اسٹوری حاصل کر سکے. لیکن یہ ہے کہ جب اس طرح کا حادثہ ہو جاتا ہے اور اس کے بعد فوری طور پر یہ بھی لکھوا لیا جاتا ہے کہ کوئی قانونی کارروائی نہیں کی جائے گی, تو سوالات تو اٹھتے ہیں, اور سوالات یہ اٹھتے ہیں کہ یہ حادثہ ہی تھا یا پھر واقعی اس کو کسی سیکیورٹی گارڈ نے دھکا دیا. تو یہ وہ ان رپورٹڈ کیسز کے اندر آ جاتے ہیں کہ جو رپورٹ ہی نہیں ہوا ہے, واقعی ایسا کوئی ثانیہ ہوا تھا یا پھر یہ کوئی کرائم ہوا تھا. تو یہ بڑی بدقسمتی ہے. خواتین کی جو آپ نے بات کی ہے, تو خواتین کو خطرات ڈیجیٹل میڈیا آنے کے بعد بہت زیادہ بڑے ہیں. دیکھیں, بات صرف قتل کی نہیں ہوتی, قتل تو آخر میں جا کر ایک بہت ہی ایک ایسی جگہ پر ہوتا ہے جب بہت ایکسٹریم پوائنٹ ہوتا ہے. تشدد ہے, حملے ہیں, یہ سب آن لائن ہیرسمنٹ یا آن لائن ابیوز کے بعد اسٹارٹ ہو رہے ہیں. جو آن لائن وائلنس ہے اب وہ جو ہے ٹرانسلیٹ ہو رہا ہے فزیکل وائلنس کے اندر, اور یہ خواتین
خطرات بہت زیادہ بڑے ہیں. صحیح. ابھی لیکن جو آپ کی نازیہ صدف نعیم کا کلیئرلی ویڈیو سامنے بھی آئی ہے, دیکھا تھا کہ وہ کنٹینر کے ساتھ ساتھ بھاگ رہی تھی, چڑھنے کی کوشش کر رہی تھی تو ان کو دھکا لگا, وہ گر گئی. خیر بہت بہت شکریہ نازیہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں, آپ نے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیا.